बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं जाबिर शाह आप लोगों के सामने जो है एक ऐसे प्रोग्राम जो कि स्पेशल है बलूचिस्तान बजट। गुज़िश्ता दिनों आपने देखा कि वफाक ने बजट पेश किया और आज जो है बलूचिस्तान ने बड़ी मुश्किल से, क्योंकि 16 तारीख को गवर्नर बलूचिस्तान ने इनको तारीख दिया था कि असम्बली इजलास होगा, लेकिन बदबख्ती हमारे बलूचिस्तान की यही है कि यहाँ पर तो मेरे ख्याल में छापखाने नहीं है, क्योंकि उनके बुक्स जो थे वो नहीं छापे गए थे। और दूसरी बात ये कि आपस में यानी अंदरूनी ये जो बात है वो कहा जा रहा है कि जी आपस में जो MP साहिबान है, क्योंकि उसमें हमारे यहाँ पर अपोजिशन भी है और अपोजिशन जो है वो और जो हुकूमती एहलकार वो थे, वज़रा थे, कैबिनेट था, उनके साथ अंदरूनी कुछ मामलात मुख्तलिफ इलाके हैं हमारे, जैसे कि जोब, लोरलाई, चमन, दुकी, संजावी, डाडर, खुजदार, सीबी, हब, चौके, इसी तरह काफ़ी सारे इलाके। यानी हमारे इस वक्त जो है बलूचिस्तान की 34 अजला है जहाँ पे दरबदरी ये है कि वहाँ पे ना बिजली का निज़ाम ठीक है और ना सड़कों का निज़ाम ठीक है। और गैस तो वल्लाह वो गैस तो 1952 में बलूचिस्तान से निकला, फिर हमारे लोगों ने नहीं देखे, क्योंकि इस वक्त हमारी 19 अजला जो है वो गैस से मुकम्मल तौर पर फारिग है और आज तक उनको गैस नहीं दिया गया, जिसकी बदौलत आवाम जो है वो कोशिश कर रहे होते हैं कि जो LPG गैस है वो ले ले, लेकिन वो भी महंगा होने की वजह से आवाम परेशान है। और गुज़िश्ता दिनों वफाक ने बाहर से गैस मंगवाया और वो सिलेंडर जो है चमन में तो उतरते हैं और चमन में जो है वो एक कुआं बनाया गया, उसके लिए जो अपने सिस्टम होते हैं इनका वहाँ पर खाली कराते हैं, फिर वहीं से टैंकर भरते हैं, पाकिस्तान के दूसरे हिस्सों को जाता है और वहाँ पे इस वक्त 210 रुपए उसका किलो मिल रहा है। तो अब इससे आप अंदाज़ा लगा रहे कि बलूचिस्तान के लोग कितने मज़े कर रहे हैं। और दूसरी बात है कि बलूचिस्तान हुकूमत कितना संजीदा है। यकीनन 16 तारीख दिया गया और 16 तारीख को इन लोगों ने अपनी कार्रवाई मुकम्मल नहीं की थी, फिर 19 तारीख दिया गया। बदकिस्मती से 19 तारीख को भी ये अपने टाइम पर नहीं आ सके। 4 बजे इनको कहा गया था कि असम्बली इजलास होगा, लेकिन बदकिस्मती से वो 4 की बजाय 7 बजे तकरीबन ये इजलास शुरू हुआ, जिसमें ज़मर खान अचकज़ई जो कि सूबाई वज़ीर ख़जाना है, उन्होंने ये बजट पेश किया और बजट तकरीबन 700 और 700 से अबाव बजट है, जिसमें मुख्तलिफ स्कीमात रखे गए हैं। और यहाँ पर यह भी बताता चलूँ कि बलूचिस्तान की जो मुलाजमीन है, सरकारी मुलाजमीन, वो भी सराप एहतजाज है। आवाम तो वैसे ही दरबदर है, वो तो रोज़ाना सड़कों पे निकलते हैं लेकिन उनकी सुनवाई नहीं होती है। गैस का बिल जब आता है तो वो इतना लंबा गैस का बिल होता है कि आवाम जो है अपनी तनख्वाह को देखते हुए और गैस का बिल देखते हुए दरबदरी का शिकार होते हैं। और अहम बात यह कि हमारी जो सूबाई हुकूमत, उनकी भी बात नहीं सुनी जाती है वफाक में कि ये गैस का जो मसला है ये हल किया जाए। तो इन सब की बात होगी। आज का जो बजट है 2023 और 2024 बलूचिस्तान हुकूमत ने आखिर पेश कर दिया हिम्मत करके, उस पर बात करेंगे। तो और इसमें ये भी मैं आपको बताता चलूँ कि इसमें मैंने बलूचिस्तान के जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स है उनसे भी लोगों को बुलाया गया था, जो कि सूबाई जो हमारा जो वज़ीर आला बलूचिस्तान उसकी कोऑर्डिनेटर भी थे अख्तर साहब, वो भी नहीं ना आ सके, वो मसरूफियात है मेरे ख्याल में आज बहुत ज़्यादा। तो मेरे साथ अयूब तरीन साहब बैठे हुए हैं जो कि सीनियर जर्नलिस्ट हैं और एक चैनल है हमारा, उनके ब्यूरो चीफ भी हैं, और साथ में हमारे साथ असिस्टेंट जनरल मैनेजर है अमानुल्लाह नासर साहब जो कि AVT चैनल्स का है कोयटा से। इन दोनों को मैंने बिठाया है, इनसे बात करते हैं। सर, आप दोनों को अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। तो नाजरीन बात होगी और इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि माहिर इक़्तिसादात जो है महफूज अली खान साहब, उनसे भी हमारे टेलीफोन पे बात होगी। और साथ में चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साबिक सदर है बदरुद्दीन साहब, यानी उनका काफ़ी इल्म है इस हवाले से, बजट के हवाले से, तो उनसे भी बात होगी। कोशिश करते टेलीफोन लाइन पे। और आगागुल साहब हैं चैम्बर ऑफ कॉमर्स से, उनके सदर भी हैं, उनसे भी बात होगी टेलीफोन पे। तो सबसे पहले मैं आता हूँ अयूब तरीन साहब की जानिब, इनसे बात करते हैं। अयूब तरीन साहब, क्या देख रहे हैं बलूचिस्तान हुकूमत का जो बजट है? मैं तो जब असम्बली में देख रहा था आज कि वहाँ पर जो आए हुए मेहमान थे वो भी परेशान हो गए, तो किसी ने वैसे नारा लगाया वहाँ से, कहते यार अदरजई गवर्नर साहब छिदी अगर वेली दी माँ सर वहीदामा गप खड़े हो मजाक में खड़े उची पनून तारीख दे, क्योंकि वहाँ पर लोग नहीं थे और किताबें टेबलों पे रख दिए गए थे, फिर भी हमारे वज़रा साहिबान गए थे, MP साहिबान, और लग तो ये रहा है कि इनके साथ अपोजिशन भी मिली हुई है। जी जाबिर शाह साहब, बहुत शुक्रिया आपका और खैबर TV के कि आपने आज बजट के हवाले से बलूचिस्तान हुकूमत की जो बजट है उस पर आपने बात की और इसको मौजू रखा। आपसे थोड़ी देर पहले बलूचिस्तान के वज़ीर ख़जाना ज़मर खान अचकज़ई, उन्होंने कोई 750 अरब के लगभग जो है
बजट पेश की, जिसमें कोई 437 अरब जो है उन्होंने नॉन डेवलपमेंट के लिए रखे और 229 या 230 अरब रुपए डेवलपमेंट के लिए रखे, और इसमें खसारे का भी बहुत बड़ा एक आंसर शामिल है। और बदकिस्मती हमारे सूबे की है, बिल्कुल आपने सही फरमाया कि गवर्नर बलूचिस्तान ने 16 जून को इजलास तलब किया था कि बजट इजलास पेश होगा, लेकिन आज 19 है। और 19 का भी दिलचस्प अमर ये है कि आज सुबह 10 बजे काबिना का इजलास तलब किया गया था, जिसमें होना तो ये चाहिए था कि सुबह जमा हो कि अपने इजलास करके मंजूरी लेके अप्रूवल लेनी थी, इसकी मंजूरी लेनी थी। लेकिन अभी मेरे पास एक वीडियो आया, उसमें काबिना के दीगर अरकान कहीं नजर नहीं आ रहा है, सिर्फ उसमें वजीर खजाना मलिक अचकज़ई और चीफ सेक्रेटरी और सेक्रेटरी खजाना वो वज़ीर आला मीर कुंदूस बिजिंजो के इर्द गिर्द टेबल पे खड़े हैं और उससे साइन करवा रहे। तो इसका मतलब है उन्होंने साइन और जमाली साहब तो मजाकन कह रहे थे, कहते यार हमें तो इल्म ही नहीं है कि आज बजट पेश होना है, क्या है क्या, तो वो साफियों से पूछ रहे थे, उन्होंने मंजूरी दे दी। अब ये है कि बजट तो हर साल पेश होते हैं, बल्कि हमारे मुल्क में तो मुख्तलिफ किस्म के बजट पेश होते हैं। कौमी असम्बली से बजट पेश होता है, सूबाई असम्बली से बजट पेश होता है, ज़मनी बजट पेश होता है। तो ये सारा साल हमारे जो लोग हैं वो इसी में पिसते रहते हैं। और उसमें आप देखें ना, इस बजट में भी आम आदमी के लिए कोई बात नहीं हुई, महंगाई कम करने के लिए कोई बात नहीं हुई। ये कहा गया है कि हमने तालीम के लिए इतने रकम रखी है, सेहत के लिए और कहा गया है कि 100 नए प्राइमरी स्कूल जो है वो तामीर किए जाएंगे और 50 को जो है वो मिडल्स बना दी। तो जब टीचर नहीं है इनके पास, उनकी तनख्वाह असल में नए स्कूल बनाने का मकसद ये होता है कि ठेकेदार को उसमें ठेका मिलता है, एमपीए साहब को उस स्कूल में 2, 3, 4 अपने अजीज व क़ारिब टीचर भर्ती करने का मौका मिलता है, और ऊपर से कमीशन और तनख्वाह जो है उसका गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान से उसको देना पड़ता है। कमीशन वो अलग है। तो ये क्योंकि एमपीए साहिबान भी वो अलग कह रहे हैं, अभी जो एजुकेशन के 9000 पोस्ट आए अभी रिसेंटली, बहादुर खान यूनिवर्सिटी दूसरा तीसरा उसके इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। तो उसमें आप जाए सेक्रेटरीट में, लोग कह रहे हैं कि चपरासी के जो पोस्ट है वो भी 6 लाख 7 लाख रुपए, और मास्टर का पोस्ट भी 10-12 लाख रुपए फरोख्त हो रहा है। तो ये तो कोई डुकी छुपी बातें नहीं है कि जिस पे हम कहें कि नहीं है, ऐसा नहीं है, ये बिल्कुल हो रहा है। तो ये बजट में आप 100 स्कूलों की बात कर रहे हैं, मेरे ख्याल में ये भी कम रखे हैं। अगर 65 हमारे एमपीए साहिबान हैं, तो अगर आप उसको डिवाइड करें तो उसको 2-2 स्कूल भी नहीं मिलेंगे। तो ये तो कम से कम अगर करप्शन के हवाले से भी देखें तो कम से कम 300-400 या 500 स्कूल तो बनने चाहिए थे प्राइमरी। अच्छा, एक तरफ तो ये प्राइमरी नए स्कूल बना रहे हैं, दूसरी जानिब आप देखें कि हमारे यहाँ कितने प्राइमरी स्कूल है जो इस वक्त खुले हैं। बहुत सारे प्राइमरी स्कूल लोगों के मेहमान खाने बने हुए हैं, अस्तबल बने हुए थे, अस्तबल बने हुए, टीचर्स है, टीचर्स बाकायदा गवर्नमेंट सैलरीज ले रहे हैं। ये नहीं कि सैलरीज नहीं जा रही, सैलरीज सबके जा रहे हैं, लेकिन ग्राउंड पे स्कूल है वो किसी का बैठक है, किसी का अस्तबल खाना है, किसी का मवेशी खाना है। अक्सर मैंने सुना है कि अक्सर लालाई जो है वो बाहर मालिक में होते, जैसे दुबई है, वहां पे काम कर रहे होते, सैलरी यहाँ पे ले रहे होते, उसका नाम चल रहा है। सैकड़ों की तादाद में ऐसा असातिज़ा है, बलोच बेल्ट में भी है, पश्तून बेल्ट में भी है, जो बाहर ममालिक में जाके मजदूरी करते हैं और उन्हें अपने इन इलाकों में अपने स्कूल में 5000, 10,000, 15,000 पे उसको एवजी कहता है, यानी वो उसको ये तनख्वाह वो दे रहे हैं और उसकी जगह पे वो जो है वो मैट्रिक फेल है, मैट्रिक पास है, जो भी है वो उसकी जगह पे ड्यूटी कर रहा होता है। तो ये हमारे सूबे की ये बजट है और इस ये जो सूरत-ए-हाल है। आयुब साहब, मैंने ऑफिस में भी रहना है, हमारा नसर साहब भी बैठे हुए हैं। आपने ऑफिस में रहना है, हमने इस ट्रेन में भी रहना। अच्छा सर, ये बताएं कि आपका जो है शोबा भी, मिसाल आप आर्टिस्ट बरादरी से भी ताल्लुक़ रखते हैं, माशाल्लाह आप लोगों ने जो एक तंजीम बनाई थी वो शुरू में बड़ा एक्टिव था। तो आर्टिस्ट हज़रात के लिए किसी भी उसमें मैंने नहीं देखा है बजट में भी कि जी वो खसूसन इनके लिए कोई बजट में कोई हिस्सा रखा हो। तो इस दफ़ा क्या देखना है, इस दफ़ा भी ऐसा कुछ नज़र नहीं आ रहा है। अच्छा, शुक्रिया जाबिर साहब, आपने इस इमरजेंसी में मुझे बुला लिया। वैसे ये बजट के बारे में मैं थोड़ी सी आपसे ये अर्ज़ करूं कि बजट उन ममालिक में होते हैं, ठीक है, कि उन ममालिक के पास एक जमा पैसा होता है ख़जाने में, फिर वो उसको मख्तस करते हैं कि भाई ये हमारे पास इस साल जो है ये चीज़ें हम करेंगे। और मज़े की बात यह है हमारे वज़रा तक मालूम नहीं कि बजट क्या बला होता है और इसको होना क्या चाहिए, किस तरह हम करें।
जब आप एक अनपढ़ आदमी को वजीर बनाएंगे तो उस बेचारे का तो कसूर नहीं है ना, वो तो हम है जी। कोई ये कहता है कि जी हमारे कबीले का है, कोई ये कहता है ये बहुत आलिम और फाजिल आदमी है, बहुत ज़बरदस्त कुलवल्ला पढ़ता है, कोई कह रहे बहुत अल्हम्दुलिल्लाह किरात इसकी बहुत अच्छी है। उस वक्त हम बजट का तो बात ही नहीं करते जब हम वोट देते। अभी ज़रा मेरी बात सुने, हमारे एक मलिक साहब थे, ठीक है, वो जब मैं इस तरह की बातें करता था फिर वो कहा लगाता था, फिर वो कहता था तुम तो ऐसी बात कर रहे हो जैसे सचमुच की कोई बादशाही है। अच्छा, अभी आप लोग बात कर रहे थे कि टीचर ड्यूटी नहीं कर रहे, मिनिस्टर कहाँ ड्यूटी कर रहे, चीफ मिनिस्टर कहाँ ड्यूटी कर रहे। अच्छा, इल्जाम आयद है कि वो सो रहे सारा, ठीक है ना। अच्छा, वो कहाँ पे ड्यूटी कर रहे हैं, ठीक है। अभी मैं आपसे एक अर्ज करूं कि मैं एक दफ़ा हमारे जो स्पीकर है अपना सूबाई असम्बली का स्पीकर कौमी असम्बली को भी मैंने इंटरव्यू किया था, कासम सूरी जब थे, तो उसके बाद जो अब बाबर साहब जो है मैं उसका इंटरव्यू कर रहा था। मैंने कहा सर मुझे ये बजट शजट का पता नहीं है कि ये क्या भला होता है, किस तरह होता है, क्योंकि बजट तो मैंने ये सुना है कि जब आपका प्राइस पे कंट्रोल हो, कसाई आपकी बात नहीं मानता है तो आप क्या बजट पेश कर रहे हैं। आप बजट में कहते हो, आपको प्राइस देते हो कि 1300 रुपए का गोश्त है, वो 18 का बेच रहे, कौन उसको पकड़ता है, ठीक है ना। अच्छा, मैंने उससे कहा कि आपसे मैं एक सिंपल बात करता हूं, बलूचिस्तान में अगर 100 बंदों को आप उठा ले तो 50 बंदों की जो तनख्वाहें हैं वो 20,000 से कम है। मैंने कहा आपने कभी ये सोचा है कि ये जो 20 आदमी, ये जो 20,000 वाला बंदा है, इसको हम बिजली का बिल भी बेचते हैं, इसको गैस का बिल भी बेचते हैं, उसके ज़ाहिर है 2 बच्चे, चलो हम 2 बच्चे लेते हैं, उसकी एक वालदा भी होगी, एक वालिद भी होगा बेचारा, एक बीवी और एक मियाँ है, ठीक है, उनका घर का भी किराया है। एक दिन मेरे चौकीदार ने मुझे कहा कि मैं एक रोटी 30 रुपए की है, हम घर में 5 बंदे हैं, ये 5 रोटियां सुबह, 5 रोटियां दोपहर और 5 कोई सालन हम साथ नहीं, सिर्फ हम खुश्क रोटी लेते हैं, तो ये जो है दिन में 450 रुपए बनते हैं। 450 को आप जब ज़रब देंगे पूरे महीने में तो तकरीबन कोई 12,500 रुपए तो ये चले गए, ठीक है। उसके बाद मैंने बीमार भी होना है, ईद ने भी आना है, रात को हमने कुछ पकाना भी है, बच्चों को स्कूल भी भेजना है और ये तमाम बिल्स भी देने। मेरी तनख्वाह है 17-18,000 रुपए। आप मुझे सर बजट बना कर दे दो कि मैं ये जीना कैसे, मैं किस तरह जीऊं। तो मैंने ये वहां से पूछा स्पीकर साहब। अच्छा सर, ये हमारा ये आर्टिस्ट बरादरी जो है, गुज़िश्ता दिनों भी मुझे किसी ने कहा कि ये हमारे ऐसे आर्टिस्ट भी पड़े हुए बलूचिस्तान के मुख्तलिफ कि वो अपने टाइम पे अरूज पे थे, लेकिन इस वक्त बीमारी के आलम में अपने घरों में पड़े हुए और हुकूमत बलूचिस्तान। मैं आपको यही जवाब दूं कि आर्टिस्ट के बारे में, कोई राइटर के बारे में, कोई लिखने वाले के बारे में, कोई शायर के बारे में, वो लोग जो शऊर देते हैं, जो आपको एक गाइडलाइन देते हैं दुनिया में, आपको खुश रखते हैं म्यूजिक के थ्रू, ड्रामे के थ्रू आपको एक सबक देते हैं, उनका तो इस मुल्क में कोई पूछता ही नहीं है। यहाँ पे तो ये है कि हमारा, मैं आपको एक मुख्तसर सी बात बता दूं, उसका डिटेल पर आप पढ़ लेना। कल परसों हमारी कौमी असम्बली से और सेनेट से, सेनेट चेयरमैन के लिए एक कानून पास हो गया जो अभी सदर साहब ने उस पर दस्तखत करना है। उसमें ये लिखा हुआ है कि जो सेनेट चेयरमैन है वो अगर बरसर कुर्सी हो या कुर्सी के नीचे हो, रिटायरमेंट के बाद, उसको 16 बंदे जो है उसके काम करने वाले, 8 बॉडीगार्ड, 4.5 लाख रुपए, और अगर उसके वो मतलब मूड बन जाए अपनी फैमिली के साथ तो वो सरकारी जहाज को भी इस्तेमाल कर सकता है, ठीक है ना। और पता नहीं क्या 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 उसकी डिटेल। अच्छा, और दूसरी तादा में मर्ग, और उसके बाद जो है आप ये पूछ लेना कि जो आप दूसरे जो गरीब लोग हैं, ठीक है, इसी तरह ये जो बड़े लोग हैं ना, बोलता है ये कानून सिर्फ बनाते हैं और बनाते हम और जाबिर साहब के लिए, हम जैसे बेवकूफों के लिए वो बनाते हैं, ठीक है, वो उस पर अमल नहीं करते हैं। ये जब कवानीन बनाते हैं तो सबसे पहले यानी इस जो दस्तखत हुए इस पे रजा रबानी साहब का भी नाम है, इसमें गफूर हैदरी साहब का भी नाम है, ठीक है। ये जो नहीं इनकलाबी लोग जो बहुत जबरदस्त इनकलाबी बातें करते हैं, ये सेनेट के बिल पे उनका भी दस्तखत है। ठीक, तरीन साहब आपकी जानिब आता हूँ। बजट में कहा गया कि जी ज़ुमरा खान अचकज़ई साहब अभी तकरीर कर रहे थे, उनका कहना था कि जी गवादर जो है वो हमारे लिए जो है यानी बलूचिस्तान के लिए ज़राए आमदन का अहम जगह, लेकिन छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं, इसके ऊपर बात कर लेते हैं अगर आपकी इजाज़त। बिल्कुल सही।
تو ناظرین لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک کے بعد آتے ہیں. ہمارے پاس جو مہمان ہیں ایوب ترین صاحب ہے, امان اللہ ناصر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, اور بات ہو رہی ہے بلوچستان کا 2023 اور 24 کی بجٹ کے اوپر کہ بلوچستان جو ہے ویسے پسماندگی کا شکار ہے, تو بجٹ میں کیا رکھا گیا ہے اور جو سرکاری ملازمین جو احتجاج پر ہیں ان کے لیے کیا رکھا گیا ہے. تو لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک کے بعد واپس آتے ہیں. خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں, اسپیشل پروگرام میں. بجٹ کے حوالے سے بلوچستان کا بجٹ ہے 2023-24 آج پیش ہوا, بلکہ ابھی بھی زمرہ خان اچھے اسکرین پہ آ رہا ہے اور وہ بات کر رہے ہیں بلوچستان کے بجٹ کے حوالے سے. تو ہماری بات ہو رہی تھی کہ گوادر کے حوالے سے. ایوب ترین صاحب, گوادر میں کہا جاتا ہے کہ جی خصوصی معاشی ضلع قرار دیا جا رہا ہے, تو وہاں پر تو لوگ سڑکوں پہ پانی کے لیے ترس رہے ہیں اور احتجاجی مظاہرے کر رہے ہیں. تو جب تک ان عوام کو سہولت نہیں تو کیا خاک معاشی ضلع قرار دیا جائے گا؟ مطلب یہ گوادر کے عوام کی یہ بدقسمتی آپ کا ہے نا کہ جب مشرف صاحب کے دور حکومت میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم گوادر پورٹ سٹی بنا رہے ہیں, سی پیک آ رہے, چائنیز آئیں گے, یہاں پتہ نہیں کیا کیا ہے, صنعتی انقلاب بھی آئے گا, سمندری انقلاب بھی آئے گا, پتہ نہیں کیا کیا ہے. سوری, ابھی آپ دیکھیں گزشتہ 2 سالوں سے گوادر کے عوام احتجاج کر رہے ہیں, سڑکوں پہ احتجاج کر رہے ہیں. بلکہ پچھلے دنوں تو خواتین کے بہت بڑی ریلی نکلی تھی گوادر میں, انہوں نے احتجاج کیا تھا کہ ان کو بیسکس بنیادی چیزیں جو ہے وہ کم از کم ان کو دے. وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم آپ سے نوکری نہیں مانگتے, ہم آپ سے روزگار نہیں مانگتے, لیکن ہم سے اپنا روزگار تو مت چھینو. ابھی گوادر میں اب بڑے ٹرالر آتے ہیں, صحیح, اب وہاں پہ جو ہے نا صوبائی ٹیکسز جو ہیں اس کو بھی معاف کر وہ دیا گیا. فشنگ کرتے ہیں. وہ اس کی انہوں نے جو بتایا ہے کہ وہ فشنگ اس طرح کرتے ہیں کہ اس کے مچھلی کا جو بچہ ہوتا ہے اس کو بھی وہ پکڑ لیتا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ اس پر پابندی ٹرالنگ جس کو کہا جاتا ہے, ٹرالنگ. تو پھر وہ ڈیجیٹل ٹرالنگ کر رہے ہیں, وہ ایک اس میں آتا ہے تو فائر کر لیتے ہیں, کیا الیکٹرونک کے ذریعے کیا کرتا ہے, تو وہ پورے سمندر میں ایک تباہی مچا دیتا ہے. دوسرا, وہ گوادر کے عوام کہتا ہے کہ یار ہمارے ایران کے ساتھ بارڈر ہمارا ہے, اس کو ہمیں ٹریڈ کرنے دیو, تجارت کرے, مال یہاں سے جائے, مال وہاں سے لائے, تو یہ ہمیں کرنے دیو. یہ بیسک چیزیں جو وہ مانگ رہے ہیں. لیکن بدقسمتی ہماری گورنمنٹ آف بلوچستان نے بھی کہا کہ ہم نے, اگر آپ کو یاد ہے پچھلے دنوں انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے اس کو ٹیکس فری زون بھی قرار دیا, اور وفاق سے بھی مطالبہ کیا تھا کہ وہ بھی ٹیکس فری زون قرار دے. لیکن جب گوادر کے لوگ ابھی تک سیفیک یا جو بھی حکومتی اقدامات تھے اس سے مستفید نہیں ہو سکے, اور آج بھی گوادر میں لوگ احتجاج کرتے ہیں. پینے کے صاف پانی وہاں دستیاب نہیں ہے. جب وہاں بارشیں ہوتی تو بارشوں کا پانی وہاں سے مہینوں نہیں نکلتا ہے. اور سڑکوں کی حالت جو ہے, آپ اگر گوادر جائے جو ریئل گوادر ہے, جو گوادر کے لوگوں کا گوادر ہے, تو آدمی حیران ہو جائے گا. جیسے ہمارے یہ یارو جو ہے یہ بھی ابھی بہت زیادہ. اچھا, ابھی کہا جاتا ہے کہ شعبہ زراعت میں مجموعی طور پر ترقیاتی مد میں 11 ارب روپے اور غیر ترقیاتی مد میں 11 ارب روپے 87 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں. تو یہ زراعت تو ہمارا ویسے تباہ ہے, اور ہمارے یہاں پہ بلوچستان میں بارش نہ ہونے کی وجہ سے ہمارے تقریباً سارے باغاتی پشتون علاقوں میں, جوب میں, چمن میں تو خیر اتنا خاص وہ نہیں تھا باغات, لیکن ہمارے یہ مسلم باغ, پشین ہے, ان علاقوں میں تو تباہ ہو گئے. دیکھو ہمارے زراعت کا جو محکمہ ہے, میں تو اس کا یہ سمجھتا ہوں کہ 10-20 سال سے ان کا جو کردار ہے وہ انتہائی نیگیٹو رہا ہے. ہمارا زراعت کے محکمے کا ہر سال کروڑوں کی بجٹ ہوتی ہے, اربوں کی بجٹ ہوتی ہے, لیکن انہوں نے لوگوں میں اویئرنیس ہی پیدا نہیں کیا. اب یہ 11 کروڑ روپے جو ان کے لیے رکھے گئے ہیں, تو 11 ارب ٹھیک ہے, انہوں نے اویئرنیس ہی پیدا نہیں کی. ہمارے پشین جس طرح قلعہ سیف اللہ, مسلم باغ, جو علاقے وہاں انہوں نے سیب کی کاشت کی. اب سیب وہ پھل ہے, اس کو 24 گھنٹے پانی چاہیے, جبکہ ہمارے صوبے میں اس وقت پینے کے لیے پانی دستیاب نہیں. کوئٹہ شہر میں آپ دیکھیں کون سا ایسا گھر ہے جس میں وہ ٹریکٹر نہیں منگواتا ہے, پانی کا ٹینکر نہیں منگواتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پاس پہلے سے زیر زمین پانی کی جو سطح ہے وہ کم ہے. پھر اور دوسری جانب
महकमा ज़राअत ने ये काम नहीं किया कि अब यहाँ लोगों को इस तरफ राग़िब अब यहाँ पर जो करते है कि ना वो वो फल लगाओ, वो दरख्त हाँ। लगाओ जो पानी उनकी ज़रूरत कम हो। हाँ। मिसाल के तौर पिस्ता है, मिसाल के तौर बहुत सारे ऐसे अखरोट है, बादाम है, चीजें जो है। और ये जो शने है, जो पिस्ता है, जो अखरोट है, वो अगर आप पहाड़ों पर जैतून इसका है, वो जैतून है, वो अगर आप लिख देंगे रख देंगे उसके, वो बारिश के पानी से सही। मतलब आपको उसको पानी की जरूरत ही नहीं है। अच्छा, ये गैर तरक्याती बजट जो होता है, हमेशा हमारे नाजरीन भी सुनते हैं, अगर इसका थोड़ा सा तशरीह किया जाए कि गैर तरक्याती क्या होता है? देखो, तरक्याती बजट वो होता है कि जिसमें आप डेवलपमेंट का सही। काम कर सकते हैं। तरक्याती बजट में हमेशा कट लगता है। ठीक। गैर तरक्याती वो बजट है जिस पे आप कट नहीं लगा सकते। सही। मिसाल के तौर पर सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें, ठीक। वो गैर तरक्याती है, ठीक। वो पक्का है, सही। उसमें आप 1 रुपया इधर उधर नहीं नहीं कर कर सकते सकते। हैं। अफसरान के AC के बिल है, वो आप उसको काट नहीं लगा सकते हैं। कमीशन का अफसरान बिल है कि मतलब अफसरान 1 करोड़ में के जो कितना कमीशन है। जो अफसरान के जो दफातर के बिजली के बिल है, बदकिस्मती हमारे देखे, हम एक तरफ तो रोते हैं कि हम गरीब सूबा, ये हमारे आप सेक्रेटरीट में जाए 9 बजे चपरासी आता है, वो AC ऑन करता है, बाद में पता चलता है कि 10 दिन से साहब आया ही नहीं। इस्लामाबाद में, हाँ, साहब इस्लामाबाद में, लेकिन AC चल सुबह ऑन होता है, शाम को जब वो ड्यूटी ख़त्म करता है AC बंद कर देता है। तो ये तो हमारे अफसरान की, इस गरीब सूबे के अफसरान की बात है। तो आप बता रहे थे कि तरक्याती और गैर तरक्याती। जी। तरक्याती वो बजट है कि वो उसने नाली बनाना है, उसने सड़क बनाना है, उसने लोगों में वो हमारे यहाँ एक इस्तिलाह है इश्ना टैंकी, वो तकसीम करना है। तो बहुत मशहूर है ये। वो बहुत मशहूर है। उसमें फिर ये कि करप्शन के भी बहुत ज़्यादा जो है धंधे है, वो सही। उसमें ज़्यादा है। और अभी अच्छा, कानून साजी की जगह पे वो उसके ऊपर जोर होता है। जोर होता है। हालांकि ये देखो ना, ये काम लोकल गवर्नमेंट का है। बल्दियाती इंतखाबात अभी हमारे सूबे में हुए पिछले साल, लेकिन अभी तक उनको इख्तियारात ट्रांसफ़र नहीं हुए हैं। वो हमारे जो MPA साहिबान हैं, वो इसमें लगे हुए हैं कि ये बजट जो है, इसको किसी न किसी तरीके से वो एक मद में, दूसरे मद में, तीसरे मद में वो वसूल करे, ताकि वो अपने इलेक्शन की तैयारी कर सके। सही। मौलाना नासिर साहब, सर सेहत के लिए भी पैसे रखे गए हैं, और उसमें उन्होंने कहा कि 15% से कम करके 2% कर दिया। ये सेहत और इससे मुतालिका शोबों के टैक्सेस को, यानी जो मेडिसन आती है, जो चीज़ें आती हैं, उसमें जो है 15% से कम करके 2% कर दिया गया है। तो क्या सहूलियात देख रहे हैं बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में? देखें, मैं तो फिर आपको वो बात कह दूं कि आप 2 रुपए रखें, लेकिन 2 रुपए खर्च करें। खर्च होने चाहिए। ठीक है। हाँ। आप अगर सेहत के लिए 1500 अरब रखेंगे और वो खर्च नहीं होंगे, अभी अयूब साहब ने कहा कि गैर तरक्याती जो इन्होंने बात की तनख्वाहों की, हमारे इसमें यानी सरेआम, उसमें कोई शर्म हया नहीं है। मतलब सरेआम उन्होंने फिक्स किया है कि आप AG ऑफिस में जाएंगे, अपना बिल लेंगे तो इतने हैं, आप मिनिस्टर साहब का 1 करोड़ में इतने हैं, चीफ सेक्रेटरी साहब के इतने हैं, चीफ मिनिस्टर, यानी इसमें कोई, वो आपको बताते हैं, मेरे सामने बताया मीटिंग में कि जी ये 10% जो है ना वो हमारे। अब अगर आप पैसे रखेंगे, आप 2% रखें, बेशक आप 1% रख दें, लेकिन उसको आप खर्च करें। बलूचिस्तान के आवाम की इतनी आबादी नहीं है, इतने लोग नहीं है। आप अगर यही पैसे खर्च करें तो जब तक आवाम को उसका कोई फ़ायदा नहीं पहुंचे, ठीक है, आप 10 रखें या 15 रखें या 20 रखें या 500 रखें, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ठीक है। अगर आप सुन रहे हैं उमैर साहब और इकबाल साहब, ये कॉल जो है ये ज़रा हमें मिलवा के दे दें, ये महफूज अली खान साहब वगैरह। जी, तो सर ये ज़रा बता दें कि बलूचिस्तान के मुख्तलिफ, जैसे कि मैंने बताया, मैं थोड़ी सी बात कर लूँ। अभी परसों तरसों वज़ीर सेहत जो है जी, एहसान शाह साहब ने खुद कहा है एक फंक्शन में कि हमसे 7 अरब रुपए जो है वो लैप्स हो गए, हम खर्च नहीं कर सके। और ख़र्च कैसे करते? सिविल अस्पताल क्वेटा में आप जाएं, वहाँ डिस्प्रिन गोली जो है मरीज को नहीं मिलता है, नहीं मिलता है, तो वहाँ पे से लिखवाते हैं। आप देखें ना, ये एंजियोग्राफी, एंजियोप्लास्टी के लिए वहाँ सामान नहीं, मशीनें हैं उनका वो चलाने के लिए, मतलब एक छोटे से। आपको अयूब साहब मैं आपको बता दूं ये लैप्स क्यों होता है। हाँ। ठीक है, मैं उन्होंने चूंकि सिफारिशी लोग रखे हुए, मिनिस्टर रखा है तो उससे किसी ने पैसे लेके मिनिस्टर रखवाया है, ठीक है। अब वो जो लोग हैं, ये जो मिनिस्टर साहिबान है, वो खुद तो खा जाते हैं, उनको भी खुश करना पड़ता है।
وہ جنہوں نے ان کو رکھوایا ہوا ہے، تو وہ کیا کرتے ہیں، بچت کرتے ہیں تاکہ وہ خوش ہو جائے۔ ایک میں آپ کو چھوٹا سا واقعہ بتا دوں، ہمارے ایک جی ایم تھے کسی زمانے میں ہمارے پی ٹی وی میں، ٹھیک ہے، اس نے ایک پروڈیوسر کو بلایا، ایم ڈی صاحب آئے تھے، پروڈیوسر کو جب بلایا تو پروڈیوسر کو کہا کہ آپ نے کیا کیا، اس نے کہا کہ میں نے بچت کیا ہے، مطلب اتنے پیسے بچائے ہیں۔ اس نے کہا کہ آپ بہت نالائق آدمی ہیں، ہم نے پیسے آپ کو اس لیے نہیں دیے کہ آپ اس کو بچائیں، ہم نے آپ کو اس لیے پیسے دیے کہ آپ پروگرام کو مزید نکھارے، پروگرام پہ پیسے خرچ کرے، ڈرامہ ہے، میوزک پروگرام ہے، شو ہے، اس پہ مزید پیسے خرچ کرے تاکہ وہ ٹھیک پروگرام چلے گا تو ہمارا چینل ترقی کرے گا۔ آپ کا تقریباً بلوچستان میں ایسا کوئی ضلع نہیں رہ گیا کہ آپ گئے نہیں، اے وی ٹی چینلز ہر جگہ پہ موجود ہے، آپ جاتے ہیں، کیا سمجھتے ہیں وہاں پر صحت کے میدان میں اگر دیکھا جائے تو وہاں پر کہا جاتا ہے کہ خواتین کی جو خواتین ڈاکٹرز ہیں ان کا فقدان ہے، جبکہ اسی جگہ سے اسی ضلع سے وہی خاتون لازماً ڈاکٹر جو ہے وہ بولان میڈیکل کالج میں وہ پڑھتی ہوگی یا پڑھ کے جو ہے وہ سیٹ لی ہوگی اپنے ضلع سے، تو اپنے ضلع میں جاتے کیوں نہیں ہے؟ اور وہاں کی جو خواتین ہیں وہ کوئٹہ آتی ہوئی رستے میں مر جاتی ہیں۔ اور ہمارے پشتون بیلٹ میں تو اس طرح بھی دیکھا گیا کہ بعض لوگوں نے ٹریکٹر میں خاتون کو اٹھا کہ وہ کوئٹہ شہر لا رہا ہے تو رستے میں مر جاتی ہے۔ میں اپنی آنکھوں کا آپ کو حال بتا دوں، میں کمردن کاریز ایک بارڈر ہے افغانستان کے ساتھ، میں ادھر جا رہا تھا گاڑی میں، رستے میں ایک بابا ہے اور ایک بوڑھی عورت ہے، وہ جا رہے پیدل، تو ہم گزر گئے، چلے گئے۔ ایک دن کے بعد جب ہم واپس آ رہے تھے تو وہ کچھ فاصلے پہ پھر ہمیں ملے اور وہ بالکل گاڑی کے سامنے آیا اور ہمیں روکا، ہم نے ان کو گاڑی میں بٹھا دیا۔ تو میں نے اس بابے سے کہا کہ آپ کیا کر رہے؟ بولتا ہے میری بیوی بیمار ہے۔ تو میں نے کہا اب تو 2 دن پہلے، بولتا ہے ہاں ہم پیدل جا رہے چونکہ ٹرانسپورٹ نہیں ہے تو ہم رستے میں، وہ ہمارے ساتھ بیٹھے۔ میں نے کہا جوب، تو جوب میں کوئی وہ نہیں، حالانکہ جوب بہت بڑا ڈویژن ہے ہمارا، جس میں شیرانی صاحب بھی رہتے ہیں، جس میں مولانا عصمت اللہ صاحب بھی رہتے ہیں، جس میں جعفر مندوخیل صاحب بھی رہتے ہیں، ٹھیک ہے، جس میں نواب صاحب بھی رہتے ہیں اپنا، ٹھیک ہے۔ وہاں پہ ایک لیڈی ڈاکٹر نہیں ہے، لورلائی میں لیڈی ڈاکٹر نہیں ہے، کوئٹہ میں کہاں پہ لیڈی ڈاکٹر ہے؟ کوئٹہ شہر میں ایک لیڈی ڈاکٹر ہے جس پہ جو 350 مریض روزانہ وہ دیکھتی ہے۔ تو آپ گاؤں میں تو بات ہی نہ کرے، ٹھیک ہے۔ وہاں پہ میں ایک جگہ پہ گیا تھا جہاں پہ پھر بڑے بڑے سیاستدانوں کے گھر ہے، وہاں پہ ایک بندے نے مجھے کہا کہ ایک کمپاؤنڈر یہاں پہ بیٹھتا ہے، ٹھیک ہے، اور جو اسپٹل تھا، آپ یقین کریں 1963 میں ایوب خان نے اس کو بنایا تھا، وہ اسپٹل آج کوئٹہ کے اسپٹل سے بہت بڑا، لیکن اس کا نہ چوکٹ تھے، نہ دروازے تھے، نہ روشن دان تھے، کیونکہ وہاں پہ 2 قبائل کی لڑائی ہو گئی تھی اور وہ لڑائی اب تک جاری و ساری ہے، تقریباً 32 سال ہو گئے، ٹھیک ہے۔ تو آپ یہ جو باتیں، مجھے ہنسی آتی ہے جب آپ یہاں بیٹھ کر نا یہ بجٹ اور یہ اور میڈیسن فلاں، یہ کون اس کا سوچتا ہے بھائی؟ اچھا، تو دوسری بات یہ کہ سر آپ کی بریک، مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے، تو جب آپ کا نمبر آتا ہے تو بریک آتا ہے، کیا کروں؟ بجٹ پیش ہو گیا اور اسمبلی کا اجلاس بھی ملتوی کر دیا، ٹھیک ہے نا، میں نے کہا کہ جب آپ کا نمبر آتا ہے تو بریک کا کہا جاتا ہے۔ تو ناظرین لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ ناظرین ایک مرتبہ پھر اپنے پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ بجٹ بلوچستان 2023-24 اور بجٹ اجلاس جو ہے آج لیٹ شروع ہوا، لوگوں کو اعتراضات تھے اور وہاں پہ آئے ہوئے مہمان بھی پریشان تھے، تو میں نے کہا ہم روز فیس کرتے رہتے ہیں، اور 16 کو پیش ہونا تھا، جبکہ اس دفعہ 16 کی بجائے 19 کو ہوا، اور 19 خوش ہے نا وہ جابر شاہ صاحب۔ اچھا، 19 سر سے بات کریں گے، تو 19 کو آج جو پیش ہوا 19 کو بھی لوگ نہیں آ سکے، جس کی وجہ سے جو ہے وہاں پہ موجود لوگ پریشانی کی عالم ہے، کچھ تو چلے گئے اور کچھ وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے کہ یہ تماشا ہم دیکھیں کہ بلوچستان حکومت نے کیا پیش کرنا ہے، تو انہوں نے تو پیش کر دیا، اور اس میں غریب عوام کے لیے جو ایسا کچھ نہیں رکھا جس سے عوام کو سہولت میسر ہو، اور صحت اور تعلیم کے میدان میں جو انہوں نے پیسے رکھے ہیں وہ بھی میرے خیال میں ہر سال رکھے جاتے ہیں،
اور آج تک اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوا ہے. اور یہاں پہ بلوچستان کا ایک المیہ یہ ہے کہ بلوچستان اسمبلی میں جو قرارداد منظور ہوتی ہے وہ وفاق میں اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کیا جاتا ہے. وہ قانون جو ہے وہ درے کا درا رہتا ہے, وہ قانون یہاں پر لاگو نہیں ہوتا ہے. تو یہی وجہ ہے کہ ہم دربدری کا شکار ہیں. ہم گیس, بجلی سب کچھ کا رونر ہوتے ہیں, اور خصوصاً ہمارا کوئٹہ ٹو کراچی جو روڈ ہے اس کی تو بات ہی کوئی نہیں کر رہا ہے, جو کہ روزانہ اس کے اوپر سینکڑوں لوگ جو ہے وہ جاں بحق ہوتے ہیں. آج تک اس کو کسی نے سیریس نہیں لیا. کسی دن خود بھی لوگ میں اجل بن سکتا ہے, جس طرح کہ ہمارے یہاں پہ قیمتی جانیں جو ہیں وہ اس روڈ پر ضائع ہو چکی ہیں. اور پھر بھی ہمارے آنکھیں جو ہے نا وہ خیبر ٹی وی پہ ایک پروگرام تھے, وہ اس سرگے دی چاہتے تھے, یعنی ہمارا سرگے جو ہے وہ ہماری آنکھیں جو ہے اس وفاق کی طرف ہوتی ہے اور وفاق ہمیں سنتا نہیں ہے. تو ایوب ترین صاحب جی کیا کہیں گے سر؟ بجٹ اجلاس بھی مطلب ابھی آپ وہ عماد صاحب نے بات کی, اس بجٹ کو دیکھ کے یا بجٹ پہ بات کرتے ہوئے ہنسی آتی ہے اس وقت. خدا کی قسم ہم کس سے روئے, کس سے مطالبہ کریں؟ اس وقت آپ کوئٹہ کراچی کی روڈ کی بات کریں, بلوچستان اسمبلی میں چاہے حکومت میں چاہے اپوزیشن میں, اپوزیشن والے بالکل خاموش ہے. وہ چاہے وہ قوم پرست جماعتوں سے تعلق, پشتو میں اس کو بولتے ہیں ونڈا, اس کو ونڈا ملا ہوگا نا, اس کو وہ کہتے ہیں فرینڈلی اپوزیشن. فرینڈلی اپوزیشن یہ کہ وہ حکومت سے زیادہ وفادار. جی یہ اس وقت اپوزیشن جو ہے ہمارے, آج آپ نے دیکھا کوئی اسمبلی میں کوئی نعرہ, کوئی خیریت, بالکل پرسکون تھا. زمرک اچکزئی نے بڑے سلیقے سے بجٹ پیش کیا. کسی ایک شخص نے بھی وہ جھوٹ موٹ کا بھی احتجاج نہیں کیا. ورنہ ہمیشہ جب اس اسمبلی میں بجٹ پیش ہوتا تھا تو لوگ بجٹ کی کاپیاں پڑھ لیتے تھے, احتجاج کرتے تھے کہ میرا اسکیم نہیں ہے, میرا اسکیم نہیں ہے, یہ نہیں ہے, وہ نہیں ہے. لیکن اس بار بجٹ میں سب کو اپنا اپنا حصہ بہت بہتر طریقے سے, بلکہ ان کے ڈیمانڈ سے زیادہ ملا ہے, جس کے باعث انہوں نے جام کمال کو ہٹایا تھا. اور اس کے نتیجے میں قدوس بزنجو صاحب کو لا کے انہوں نے جب وزیر اعلیٰ بنایا تھا, تو اس کا رزلٹ آج میرا اور آپ اور سب کے سامنے کہ کوئٹہ میں جام صاحب کے دور میں سرکی روڈ کا منصوبہ تھا, اسی طرح پڑا ہوا ہے. سریاب روڈ کا منصوبہ تھا, اس میں گٹروں میں لوگ گر جاتے ہیں, مر جاتا ہے, لیکن اس پہ کوئی عمل درآمد نہیں ہو رہا ہے. یہ سپینی روڈ کا منصوبہ ہے, وہ اسی طرح پڑا ہوا ہے. تو یہ جو ہم کو نظر آ رہے چیزیں, بہت سارے ایسے پروجیکٹس ہیں. آپ دیکھیں نا, پچھلے سال جون میں بارشیں ہوئی تھی, ابھی تک جو سیلاب میں پل بہ چکے ہیں, پنجرہ پل ہے, اس پہ ابھی تک ₹1 کا کام شروع نہیں ہوا ہے. تو یہ تو ہمارے صوبے کی جو صورتحال ہے وہ اس سے خستہ ہے. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ بجٹ ایک عام آدمی کے لیے اس بجٹ میں کچھ بھی نہیں ہے. صرف میں کہوں گا کہ چند بیوروکریٹس, چند ارکان اسمبلی, بلکہ زیادہ تر ارکان اسمبلی اور زیادہ تر بیوروکریٹس, انہوں نے اپنے حصے کے اس میں پروجیکٹس بھی رکھے, ترقیاتی ڈیولپمنٹ پروجیکٹس بھی رکھے. اور ساتھ ساتھ ادھر آپ نے دیکھا ہے کوئٹہ میں بہت سارے, آپ سیکٹریٹ میں جائیں, جو قابل سیکٹری صاحبان ہیں یا افسران ہیں وہ سارے OSD ہیں. اس کے مقابلے میں دوسروں صوبوں سے سیکٹریز کو لایا جاتا ہے, چیف سیکٹری کو لایا جاتا ہے, اور وہ جب یہاں آتا ہے تو سوائے کرپشن کرنے کے لیے اس کا اس صوبے کے ساتھ, نہ اس صوبے کے عوام کے ساتھ ان کا کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ بلوچستان ترقی کرے, بلوچستان کے لوگ تعلیم میں ترقی کرے, ہیلتھ میں ترقی کرے, ڈیولپمنٹ میں ترقی کرے. بلکہ وہ اس پہ پیسے لگاتے ہیں کہ ترقی نہ کرے, تعلیم نہ کرے, تاکہ اسے سمجھ نہیں آئے کہ یہ کیا ڈرامہ چل رہا ہے. کیونکہ اگر آپ تعلیم کریں گے تو آپ کا دماغ کی کھڑکیاں کھل جائیں گی. پھر آپ کو پتا, کیونکہ ہمارے ایک پڑھے لکھے, میں سمجھتا ہوں کہ جام کمال صاحب جو ہے وہ ایک بہت پڑھے لکھے بندے تھے, ٹھیک ہے, اور انہوں نے بیچارے نے بجٹ میں صرف یہ بات کہی کہ مجھے تو خود 2 گھنٹے پہلے ملا ہے بھائی, مجھے بجٹ کا کوئی پتہ نہیں ہے. وہ آج کا بھی وہی مسئلہ تھا, آج کا بھی یہی مسئلہ. آپ نے ایک بات کہی, آج تو بقول ہے آپ کے وزیر اعلیٰ صاحب سوئے ہوا تو 2 گھنٹے پہلے اٹھا ہے. سر جی, اب وہ آپ نے ایک بات کہی نا کہ اپوزیشن والے بھی کچھ نہیں کہہ رہے, حکومت بھی. اس کو کہتے ہیں کنٹرول اپوزیشن اور کنٹرول حکومت. تو وہ کنٹرول اس لیے ہوتا ہے کہ انہیں ایک فون آتا ہے کہ آپ لوگوں نے بات نہیں کرنی ہے, تو پھر اپوزیشن بھی نہیں کرتے بیچارے, حکومت بھی نہیں کرتے, کہ جو مل رہے بس ٹھیک ہے, بس صحیح ہے, گزارا. اور فون ہر آدمی کو پتا ہے کہ کہاں سے آتا ہے, کس کو آتا ہے. تو یہ مسئلے صحیح. اچھا, اب تعلیم اور صحت یہ تو بنیادی وہ چیزیں, اس سے جو ہٹ کے اگر امن ہے تو پھر یہ دونوں چیزیں ممکن ہے.
اب نعمان کے حوالے سے پچھلی دفعہ بھی کافی پیسے رکھے گئے تھے، اس سے پچھلی دفعہ بھی، تو اس دفعہ بھی تقریباً 53 کے قریب پیسے رکھے گئے ہیں، 53 ارب. تو یہ پیسے جو ہے اگر ہم دیکھیں یہاں پر، اگر ہمارے پولیس اہلکاروں کو دیکھا جائے تو ان کی سیلریز اتنی نہیں ہے جتنے پنجاب اور سندھ کی ہیں، ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ کہ یہ فرنٹ لائن پہ ہوتے ہیں، دھماکے میں کا سامنا ان کو ہوتا ہے، چوکوں پہ یہ مارے جاتے ہیں، ٹارگٹ کلنگ میں یہ مارے جاتے ہیں، ان کی ٹریننگ سینٹر میں ان کے اس پہ بھی حملے ہوتے ہیں، ہر جگہ پہ یہ لوگ ٹارگٹ ہے. اور سیلری جو ہے وہ والا نہیں ہے کہ یہ صبح نکلتا ہے تو خوش ہوتا ہے کہ چلو مجھے سیلری تو اچھی ملتی ہے، اگر جان بھی گئی تو مسئلہ نہیں ہے. تو اس کے لیے کیا اقدامات ہونی چاہیے؟ بالکل. میں ایک جی بات سر. کہوں، سوری، میں ایک مختصر سی بات کہوں. ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ پولیس جو ہے شہید ہوتے ہیں، فوجی جو ہے وہ شہید ہوتے ہیں، فورسز شہید ہوتے ہیں. آپ مجھے ایک حساب لگا کر دے کہ آپ دونوں ٹھیک ہے کہ پچھلے مثال کے طور پہ آپ 10 سال لے لے، 2 سال لے لے، 1 سال لے لے، 6 ماہ لے لے، کہ اس میں عام آدمی کتنے شہید ہوئے ہیں اور یہ فورسز والے کتنے شہید ہوئے. فورسز کو تو پھر بھی ایک پینشن ملے گی، کچھ مطلب ان کو انعامات ملتے ہیں، پھر تنخواہ لیتے ہیں، اور وہ اسی لیے تو بھرتی ہوتے ہیں نا. ان کو پہلے دن یہ بتایا جاتا ہے کہ بھائی آپ اگر فورس میں آ رہے ہو تو فورس میں یہ چیزیں ممکن ہے. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ امان اللہ جو شہید ہوتا ہے وہ کس کھاتے میں جاتا ہے؟ ٹھیک ہے، ان کو نہ تو پینشن ملتا ہے، نہ اس کو کوئی پلاٹس ملتے ہیں، نہ ان کو کوئی انعامات ملتے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو میں تو کہہ رہا ہوں کہ یہ بجٹ میں یہ ان شہیدوں کے لیے، یہ جو عام لوگ ہیں، امان اللہ جو شہید ہوتا ہے اس کے لیے بھی کچھ رکھنا چاہیے. جی سر آپ بولیں. تو اسی کے اوپر ابھی بریک لیتے ہیں، ان کا نمبر جب آتے ہیں ہم بریک کے اوپر جاتے ہیں. اب یہ بات میں بولیں کہ آپ میرے ساتھ دشمنی کر رہے تھے پروگرام میں. تو ناظرین لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک کے بعد واپس آتے ہیں. بات ہو رہی ہے بجٹ کے اوپر، بجٹ بھی ہو بلوچستان کا، تو لیتے ہیں ایک بریک پہ واپس آتے ہیں. ناظرین، اسپیشل پروگرام بلوچستان کا جو بجٹ ہے 2023-24 میں خوش آمدید کہتے ہیں ایک مرتبہ پھر، اور میرے ساتھ مہمان ایوب ترین صاحب، امان اللہ ناصر صاحب اور میں بذات خود جابر شاہ. تو بات ہو رہی ہے بلوچستان کے بجٹ کا، اور جیسے کہ امان اللہ صاحب کہہ رہے تھے کہ ان کے بجٹ کا سنتے ہی بندے کو ہنسی آتی ہے کہ ایک مذاق ہے. تو یقیناً مذاق گزشتہ، یہ آج کی بات نہیں ہے، ہر دور میں ایسا ہوا ہے کہ بلوچستان کا جو بجٹ ہے اس میں یا تو لڑائیاں ہوئی ہیں یا جھگڑے ہوئے ہیں یا پھر جو ہے ایک دوسرے کے اوپر گاڑیاں چڑھائی ہیں. تو اس طرح کے معاملات ہو چکے ہیں، اور بعد میں وزیر اعلیٰ بلوچستان صاحب نے کہا ہے کہ جی مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا بجٹ کا کہ اس کے بکس کدھر ہیں، یہ بنایا کس نے ہے، کس طرح. خیر اس طرح کے ہوتے رہتے ہیں بلوچستان میں، یہ لو ہے. تو ترین صاحب کے پاس آتے ابھی پھر ایسا نہ ہو بریک کا ٹائم آ جائے. جی ترین صاحب، اب نعمان کے اوپر ہماری بات ہو رہی. جی بالکل. دیکھو نا، ہر سال بلوچستان میں ایک خطی رقم جو ہے وہ امن و امان پہ خرچ ہوتی ہے، اور یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ وہ لوگوں کو تحفظ فراہم کرے. لیکن ہر سال ایک خطی رقم خرچ ہونے کے باوجود امن و امان کی صورتحال میں بہتری نہیں آتی. اگرچہ ہم ماضی کو اگر دیکھیں 10 سال 20 سال پہلے کی اگر بات کریں تو اس کے مقابلے میں بہت امن و امان کی صورتحال بہت زیادہ بہتر ہوئی ہے، اور اس میں بھی ہمارے بہت سارے اداروں نے کردار بھی ادا کیا. لیکن ہمارے عام لوگ، جس طرح امان اللہ صاحب نے کہا کہ ہمارے عام لوگوں نے بھی اس میں بہت ساری قربانیاں دی جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے اس میں. لیکن اس کے مقابلے میں آئے روز ہمارے پولیس کی تعداد بڑھ رہی ہے، ہمارے لیویز کی تعداد بڑھ رہی ہے، ہمارے دیگر اداروں کے اہلکاروں کی تعداد کوئٹہ شہر میں، بلوچستان میں بڑھ رہی ہے، جس کے نتیجے میں ہمارے بجٹ پہ ایک بہت بڑا مالی بوجھ جو ہے وہ امن و امان کی صورت پہ ہمارے بجٹ پہ پڑ رہا ہے. اور یہ بجٹ جو بن رہا ہے یہ وفاق سے بھی اس میں پیسے آ رہے ہیں، مختلف ٹیکس ریکارڈنگ کا ہی ذکر کر رہے ہیں صوبائی حکومت کی، جی اس کو ہم نے معاہدہ کر لیا. عام آدمی جو ہے ایک چیز پہ دوسرے چیز پہ، کھانے پینے کی چیز پہ، ہر چیز پہ جو ٹیکس دے رہے ہیں، یہ ٹیکس جب کلیکشن ہوتا ہے تو پھر وہی پیسے امن و امان پہ، تعلیم پہ، صحت پہ. اور یہ جو کسٹم سے جو پیسے آ رہے ہیں یہ ان کا کیا ہے؟ کسٹم سے دیکھو نا، ہمارے ہاں یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہمارے ہاں لوگوں نے، اداروں نے مختلف طریقے بنائے ہوئے پیسے چوری کرنے کا یا اپنے جیب میں ڈالنے کا. افسران نے
یہ پیسے اگر لیگلائز کرے گورنمنٹ کے کھاتے میں جائے تو اس وقت پاکستان میرے خیال میں دنیا کا ایک خوش قسمت ایک اکانومی کے لحاظ سے بہت ٹھیک بہتر ہے. ایران سے سر ایران سے بس پروگرام کا وقت ختم بھی ہو رہا ہے. میں آپ سے دو باتیں کہتا ہوں. ایک فورس ہے وہ تنخواہ بھی لے رہے ہیں, پھر کہہ رہے ہم آپ کا حفاظت کریں ایک اور تنخواہ میں دے دو, پھر اتنے پیٹرول دے دو. ایک فورس ہے, آپ اگر کوئلہ نکال رہے ہو ٹھیک ہے تو وہ اس کا ٹیکس تو خزانے میں جاتا ہے, وہ کوئلہ کا ٹیکس کون لے جا رہا ہے آپ کو پتا ہے. پچھلے دنوں میرے بیٹے کی موٹر سائیکل گم ہو گئی, میں تھانے میں گیا تو انہوں نے وہ کیمروں کے بارے میں پتا کیا. جو کوئٹہ میں جتنے کیمرے, ایک بھی کیمرہ کام نہیں کر رہے, اور اس کو پچھلے بجٹ میں 6.5 ارب روپے ملے تھے ایک آدمی کو جنہوں نے یہ کیمرے لگوائے تھے. کیا یار آپ, بس ہم تو یہ دعا کر رہے کہ یا اللہ ہمیں بچائے, ہمیں اپنی حفاظت میں رکھے بھائی. اور جو ٹیکہ لیے ہوئے تو وہ بھی باثر افراد, وہ باثر نہیں تو بہت ہی باثر افراد تھے بھائی. جو لوگ اسلام آباد سے آ کے ٹیکہ اسلام آباد میں لیتا ہے اور وہ آپ کو اپنی مرضی سے کیمرے بھی لا کے دیتا ہے, آپ اس پہ آبجیکشن نہیں کر سکتے. وہ سال کا وعدہ کرتے ہیں, 5 سال میں بھی پروجیکٹ مکمل نہیں کرتا ہے, ہر سال اس پروجیکٹ میں اضافہ کرتا ہے کہ کیمرے کی قیمت جو ہے ابھی بڑھ گئی اور مہنگائی زیادہ ہو گئی, لیکن اس پہ گورنمنٹ آف بلوچستان کوئی بھی آبجیکشن نہیں کر سکتا. ایوب ترین صاحب آپ کا شکریہ, آپ نے ظاہر ہے بجٹ بھی تھا, اپنا کام جو ہے وہ چھوڑ کے یہاں پہ آ گئے, آپ کا بہت شکریہ. اور سر امان اللہ ناصر صاحب, میں تو بہت خوش ہو گیا, آپ نے بہت ہنسایا, میرا موڈ برابر ہو گیا. ٹھیک ہے, ایک کامیڈی ڈرامہ تھا, میں نے دیکھ لیا, میں بڑا خوش ہوا. آپ کا بہت شکریہ. نہیں یہ بجٹ ویسے کامیڈی لگتی ہے, کامیڈی بجٹ. جی کامیڈی. تو ناظرین آپ نے بھی پروگرام دیکھا ہوگا, ناظرین کو بھی چاہیے کہ اس کو چانس نہ لیں. 750 ارب روپے سے زائد کا بجٹ پیش ہوا بلوچستان میں, اور یعنی عوام کے لیے ایسا کچھ بھی نہیں ہے کہ جس پہ خوشی کا اظہار کیا جائے. یقیناً عوام جو ہے وہ اب بھی مختلف مسائل کا شکار ہے. اسی کے ساتھ میرے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. انشاءاللہ آنے والے پروگرامز میں پھر کسی اور موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک مجھ جابر شاہ اور میرے ساتھ بیٹھے ہوئے معزز مہمان اور پوری ٹیم کو دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ, اور دعا میں یاد رکھ لیجیے گا.